بسم الله الرحمن الرحيم تنویر ہی تنویر ہے تنویر ہی تنویر ہے منہ سے نکلے جو بھی جملہ حق کی وہ تقریر ہے تنویر ہی تنویر ہے منہ سے نکلے جو بھی جملہ حق کی وہ تقریر ہے سوچتی ہے دل میں دنیا سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر دیکھ رہا ہے حاجی الاحترام جناب ہیڈ ماسٹر صاحب المولیٰ استاد صاحبان ہم سب ساتھیوں شاگرد السلام علیکم الحمدللہ اجو اسان جي اسڪول ۾ عيد ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم ملهايو عيد ميلاد النبي صرف ربيع الاول جي مهيني ۾ ملهائيندو نالو ناهي ٻارهن مهينا عيد ميلاد النبي ملهائي سگهون نبي سوين جي ميلاد النبي عيد خوشي ۾ وہ چوٹ جو چندرو لیکن نبی سنگی ملا دے دیتی وہ اللہ نے دیا وہ جان دیا اللہ علی عذاب کے طاقت شرطی ہوا طریقو صحیح طریقو مٹھے مدینے وارے وارو میں بدی شریعو جتے جتے اللہ اللہ کے حبیب جو ذکر تھی دو انہوں محفل کے فرشتہ رحمت جا گھیرے رکھنے ایجو کی محفل کے تاں یقین سمجھو اللہ جب نورانی فرشتہ